अस्सलाम वालेकुम। आपको इस वक्त में पता है कि इमरान खान साहब यानी कि पीटीआई इमरान खान साहब जो हैं वो चाहते हैं कि किसी भी तरीके से कोई भी डील हो और इमरान खान साहब को बाहर लाया जाए। और इमरान खान साहब के जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट है वो ये कहती है कि किसी तरीके से ये बंदा बाहर आए और हम इसको पाकिस्तान से स्केप करें। अच्छा, इसके बिल्कुल बरक्स जो है ना, इमरान खान को ये मौक़िफ़ दिया गया है कि आपने मुसलसल इस बात पर डटे रहना है कि मैं किसी सूरत पाकिस्तान से बाहर नहीं जाऊंगा। अच्छा, यही इसका जो है ना वतीरा रहा है, जिसको बार बार कहा जाता है कि जो ये कहते हैं वो करते नहीं हैं, और जो ये दूसरों पर इल्ज़ाम लगा रहे होते हैं वो बैन कर रहे होते हैं, उसी वक्त में कर रहे होते हैं। अच्छा, इससे पहले कि मैं तफसील पे जाऊं, आपने सब्सक्राइब करना है, जो कि बहुत बड़ी सपोर्ट होगी, और लाइक और कमेंट ज़रूर करें। कमेंट में बताएं कि आप किस शहर से बात कर रहे हैं, सुन रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी फेवर होगी। अच्छा, मैं आपको जो बताऊं कि ये हुआ क्या है, मुसलसल आपको बताता रहूं, लेकिन जो पाकिस्तान के अंदर जो सियासी सूरत हाल बनी हुई है, एक गारंटर है, और वो गारंटर है चाइना, जिसने ना आईएमएफ के सामने झुकने दिया और ना ही पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने दिया। वगरना जो इंटरनेशनल वेस्टर्न इस्टेब्लिशमेंट है उसने पूरा जोर लगाया और पूरा एहतमाम किया, लेकिन इसके बावजूद हर एक का अपना इंटरेस्ट होता है, वो तरीके से चल रहा होता है। चाइनीज़ पॉलिसी इस वक्त में बेस्ट है, सब्र, तहम्मुल और तरीके के साथ, और अपने वसाइल के ज़ोर के ऊपर अपनी जो असर व रसूख हैं उसको इस्तेमाल करना है। वो ये कहते हैं कि अगर हम किसी जगह इन्फ्लुएंस करेंगे या हम किसी जगह मुदाखलत करेंगे तो वो हम अपने ही खित्ते में करेंगे, यानी कि पाकिस्तान का नाम लेके। और वो 2020 में कहा था कि जो भी चाइनीज इंटरेस्ट के दरमियान आएगा उसका सर हम दीवार चीन से मार मार कर पाश पाश कर देंगे, ये डायरेक्टली बोला था। उस वक्त में क्या था कि गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर के ऊपर हम कब्जा कर लेते हैं, बाजवा डॉक्ट्राइन तो देने के लिए तैयार थी। आज बस वो स्टाइल मार रहे हैं ना, जो कुछ भी है। और चले, एहसास हुआ हुआ है, जिस हद तक भी हुआ हुआ है, वो ये कहते हैं कि बस हमारे ऊपर इल्ज़ाम ना आए, बाकी जो उनसा ना मामला आप कर लो, हम पूरी मदद करते हैं। तो ठीक है, चलते रहे। वक्त हो सकता है कि इस जख्म के ऊपर भी मरहम और उसके बाद इसको हील अप कर दे। लग नहीं रहा, लेकिन हो सकता है कि ऐसा हो जाए। उसकी वजह यह है कि जब आप मफादात खींचेंगे ना, उस वक्त में ये क्लैश आ जाएगा, और बहुत बुरे तरीके से आएगा, क्योंकि अभी भेद खुल चुका हुआ है, पहले भेद खुला हुआ नहीं था। अब मैं जाता हूं आगे कि ये हुआ क्या। ये जो गरनैल का जो है ना, जो रिचर्ड गरनैल है, ये इसका ट्विटर अकाउंट इसने अप करना था। इसको पता लगा कि ये रास्ता दूसरा के घर में आग लगा के ये हाथ सेकने वाली कहानी है। जब ये हुआ तो पाकिस्तानियों को जो है ना मौका मिल गया। छोटे छोटे ट्विटर अकाउंट हैं, बड़े बड़े ट्विटर अकाउंट हैं, जो जिसको चाहता है टैग कर देता है। यहां से आप सीआईए को कर दें, एफबीआई को कर दें, आईएसआई को कर दें, आप जीएचक्यू को कर दें, आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कर दें, अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट को कर दें, कुछ भी कर दें। ये एक जो है ना, आप कह लें कि बॉर्डरलेस जो है ना, ये एक निज़ाम बना हुआ है। हालांकि ऐसा नहीं होता कि पाकिस्तान में शायद इस तरीके की थर्ड वर्ल्ड कंट्री में ऐसा होता हो कि वो चेक नहीं करते, लेकिन अमेरिका में एक एक ट्वीट, एक एक ईमेल, एक एक चीज को चेक किया जाता है। मिस्टेक कर जाते हैं, लेकिन बड़े पैमाने पे नहीं करते। अच्छा, वो गरनैल साहब ने जनाब अपना ट्विटर जो था ना, वो महीने, 2 महीने में, 3 महीने में कहीं से कहीं ले गए, जिसको कहा जा रहा है कि 2-3 हफ्ते की ये सारी कहानी हुई है। अब पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है, पाकिस्तान के ऊपर ऐसा थ्रॉटल अटैक क्यों है, ये बात मैं आपको पहले भी बता चुका, अब दोबारा बताने लगा हूं कि पाकिस्तान और चाइना ने कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स बनाए हुए हैं जिसको अभी बिल्कुल पर्दे के अंदर रखा हुआ है। इसके अंदर दिफा के मामला भी हैं और इसमें दीगर मुआशी मामला भी हैं। और इसके अंदर जो पहला जो आप कह लें कि जो खबर बाहर आई थी ना, वो ये आई थी कि चाइनीज ने ये कहा था कि गवादर और सीपैक की तमाम जो सिक्योरिटी है ना, इसकी जिम्मेदारी आप हमें दे दें, जिसको नजम सेठी साहब ने ब्रेक किया था। ठीक है, जिसका क्रेडिट है उसको देना चाहिए। और उन्होंने गवादर के हिसाब से किया था, लेकिन ये पूरी खबर जब 2-1 दिन बाद बाहर आ गई थी,
تو وہ یہ تھا کہ گوادر اور سی پیک کی ٹوٹل سیکیورٹی ہمیں دے دیں، تو ہم جو ہے نا اس پہ زیرو ٹالرنس رکھیں گے۔ وہاں پہ جو ہے نا حکومت پاکستان نے کہا سرکار یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، تو کیا آپ اپنی فورسز یہاں پہ لے کے آئیں گے؟ انہوں نے کہا نہیں، ہم 1-2% یعنی کہ صرف جو انتظامی ہوں گے وہی ہوں گے، باقی جو ہے نا یہ آپ کی فورسز استعمال ہوں گی، اور بتدریج جو ہے نا وہ آپ ہی کے ہینڈل کے ہاتھ میں دے دیں گے۔ کرپشن کی سزا جو ہے نا وہ چائنیز ہی ہوگی، کرپشن کی سزا صرف ایک ہوگی، وہ سزائے موت ہوگی، اس سے کوئی نہیں بچ سکے گا۔ تو وہاں پر جو ہے نا بہت ساروں کے پیروں کے نیچے سے نا زمین نکلی کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں، یہاں تو ہم بہت برے پھنس جائیں گے۔ تو اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو ایک تھروٹل اٹیک نظر آتا ہے، ایران سے بھی کچھ نہ کچھ جو ہے نا پریشر نظر آتا ہے آئل کے معاملے میں، لیکن وہ اسٹیٹ کا نہیں ہے، جو وہ ہوئے تھے اٹیک اس کی بات نہیں کر رہا میں، بعد کی بات کر رہا ہوں۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھیں افغانستان سے، پھر انڈیا سے چھوٹا موٹا، لیکن انڈیا تو ایک دم خاموش ہوا، اس کو پتا تھا، انڈینز کو پتا ہے کہ اس وقت میں پاکستان کے ساتھ اگر ہم معاملات کو خراب کرتے ہیں تو ہم اپنی اکانومی پہ ضرب لگائیں گے، کیونکہ اس میں بہت بڑا جو بینیفیشری ہوگا وہ انڈیا بھی ہوگا۔ افغانستان کے اندر سے ہوا، افغانستان کو پھر ہینڈل جو ہے نا یہ چائنیز نے کی۔ انہوں نے بتایا کہ بھائی آپ اگر حکومت کو پرولونگ کرنا چاہتے ہیں اور طریقے سے چلنا چاہتے ہیں، ہمیں اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کہ آپ خواتین کو پڑھاتے ہیں یا نہیں پڑھاتے، مدرسے بناتے ہیں نہیں بناتے، لیکن ہم آپ کو یہ تربیت دینا چاہتے ہیں کہ ویجیٹیبلز کیسے لگتی ہیں، ڈرائی فروٹ کیسے لگتا ہے، اور پھر اس کی ہم بائنگ چاہتے ہیں، اس سے آپ کو اکانومی میں مدد ملے گی۔ ہم آپ کی جو جانوروں کی افزائش ہے اس کی ٹریننگ دینا چاہتے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ کوئی چائنیز استاد جا رہے ہوں گے، ہم جن کو منتخب کریں گے وہ دیتے رہیں گے، آہستہ آہستہ آپ کی معیشت گرو کرے گی۔ یہاں پہ سڑکیں اور جو اسٹرکچر ہے آپ کا، اس کو مضبوط کریں، آپ نظام کو چلائیں۔ سیم پالیسی پاکستان میں بھی ہے۔ ان کو یہ بات سمجھ میں آئی، انہوں نے کہا ٹھیک ہے، ہم نے کس حد تک لڑنا ہے؟ جو ٹاپ کی جو آپ کے ہیرارکی ہے نا، جو طالبان کی ہے، اگر آپ دیکھیں ان کے بچے کہاں ہیں، ان کی بیٹیاں کیا ہیں، ان کی بیٹیاں کیوں پڑھتی ہیں؟ اب سوشل میڈیا پہ یہ باتیں جو نا عام ہوتی ہیں کہ فلانا ملا فلانا ملا فلانا ملا، بیٹے بھی پڑھ رہے ہیں، بیٹیاں بھی پڑھ رہی ہیں، اور یورپ اور امریکہ میں پڑھ رہے ہیں، اور ادھر بھی پڑھ رہے ہیں، اور لوکل جناب یہ مڈل ایسٹ وغیرہ میں بھی جا کے پڑھ رہے ہیں، تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور ہماری بیٹیاں نہ ووٹ ڈالیں گی نہ وہ کریں گی، وہ دوسرے کیا کر رہے ہیں؟ تو یہ جو انسان نہ مسلک کا ہے نہ مذہب کا مسئلہ ہے، یہ کچھ اور ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں تو فلسطین کے اوپر کوئی سٹیٹمنٹ نہیں ہے، بالکل خاموشی ہے، ورنہ پہلے پوری دنیا کا جہاد ہی ان کو سوجا ہوا تھا۔ ابھی یہ معاملات تو یہ اچھی بات ہے، پاکستان کے اندر بھی جو یہ گڑبڑ ہوئی اس کے اندر سے بھی اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے معاملات کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ جو قمر جاوید باجوہ کہ ہمارے ٹینکوں میں ڈالنے کے لیے ڈیزل نہیں ہے، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے وہ مردود مشرف جو تھا وہ واجپئی سے ہاتھ ملانے کے لیے چلا گیا، ورنہ میں یہ کر دوں گا، ورنہ میں وہ کر دوں گا، اور یوں ہے اور وہ ہے، حالانکہ پاکستان کی بینڈ بجا کے وہ شخص گیا ہے، جنم وصل ہوا، بے شرم آدمی پاکستانیوں کو بیچتا رہا۔ لیکن اب اگر آپ دیکھیں تو یہ جو فوج ہوتی ہے نا، اس کا کام ہوتا ہے فائٹ کرنا، اوبے کرنا، دیٹس اٹ، سرحدوں کی اور اندر کی انٹیلیجنس دینا۔ تو ابھی جو انسان جو کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ٹھوکا، بہترین طریقے سے ٹھوکیں، آپ اپنے کام کرتے اچھے لگتے ہیں، لیکن جب کاروبار میں مداخلت، قبضے، معاملات، تو وہاں پہ گڑبڑ ہوگی، اور ابھی جو صورتحال بنی ہوئی ہے۔ بہرحال میں آپ کو پہلے ولاگ میں بتا چکا ہوں جی، جو جو اپنا یہ رابطے ہوئے ہیں ایک بالخصوص، میں اپنا ولاگ بعد میں بھی سن رہا تھا، اس میں ایسا ہی لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی ملاقات ہوئی ہے، نہیں ملاقات نہیں، یا ایگزیکٹلی مجھے نہیں پتا کہ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، فرنٹ ٹو فرنٹ ہوا ہے یا جو کچھ بھی ہوا، لیکن میں نے جو معلومات آئی کہ ایسا ہی ہوا ہے کہ زرداری صاحب، شہباز شریف صاحب، اور فیض حمید صاحب، اور کچھ چوتھا تھا، اس میں کوئی پانچواں بھی آیا اور نہیں۔ اب وہ کیا تھا کہ اس نے فائلیں ریڈ کی ہیں، یعنی کہ یہ ہوتا ہے نا کہ آپ کے معلومات میں یہ چیزیں ہیں، آپ بتائیں، تو وہ بتاتے ہیں، ان رائٹنگ بتاتے ہیں کہ ہاں جی یہ چیز ہوئی تھی، یہ ڈسکس ہوئی تھی، فلانے ٹائپ پہ ہوئی تھی۔ تو وہاں پہ جو انسان ہے یہ یا فیس ٹو فیس بھی ہوا ہے تو مجھے نہیں پتا، لیکن یہ ایسی بات ہوئی ہے کہ اس حد تک جو انسان ہے فیض حمید صاحب کا مسئلہ ہائی لیول پہ کیا ہوا ہے کہ ملک کا صدر اور وزیر اعظم ان دونوں سے یہ تصدیق ہو رہی ہے کہ ماضی کے اندر یہ باتیں ہوئی تھی،
یہ معاملات ہوئے تھے. تو اب دیکھیں، امید تو یہ ہے ان چیزوں سے کہ احساس ہوا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کوئی اچھا جنزانہ ایک ایسا آئے گا جس میں پاکستان کے لیے اچھا ایک سائن ہوگا. ادروائز خرابی بہت بڑی ہوئی ہے. تو ٹھیک ہو گیا جی، بات کرتے رہیں گے. لائک، سبسکرائب، شیئر کریں جی لازمی، اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. تھینک یو.